मोर्स की वादी में जहां जादू हुआ में घूमता था और दरख्त सदियों पुराने गीत गुनगुनाते थे, मैलेफिसेंट तन्हा फुरती थी। धोखाधही के बाद इसका दिल सख्त हो चुका था। वो किसी पर भरोसा नहीं करती थी सिवाय दियावल के, जो हमेशा वफादार रहा। अलिफाक शाम, जब आसमान बनफशी और सुनहरी रंगों में रंगा हुआ था, इसे एक आवाज सुनाई दी। खौफ की नहीं बल्कि गुस्से की। दरिया के किनारे एक छोटा सा परी जैसा मखलूक कांटों में उलझा हुआ था। इसके परों की फड़फड़ाहट और चीख व पुकार सुनाई दे रही थी। ओ अहमक कांटू, मैं कोई कव्वा का नवाला नहीं हूं। मुल्सेंट ने ऊपर से झांका, तजस्सुस और हल्की सी मुस्कुराहट के साथ। वो चाहती तो चली जाती, मगर इस नन्हे वजूद की जिद और हिम्मत में कुछ ऐसा था जो उसके दिल की किसी भोली बसरी जगह को छू गया। अलिफाक हल्की सी छड़ी की जुम्बिश से कांटे सूख गए और नन्ही परी घास पर गिर गई। मैं खुद भी निकल सकती थी, इसने गुरूर से कहा। यकीनन, मैलेफिसेंट ने हल्की सी तंजिया आवाज में जवाब दिया। पर ने इसे देखा, फिर हंस दी। तुम मैलेफिसेंट हो ना? वही जिसने शहजादी को बद्दुआ दी थी। मुल्सेंट ने एक भनवें अलिफा चुका। यही कहते हैं लोग। तुम इतनी खौफनाक नहीं लगती, शायद बस गलत समझी गई हो, इसने कंधे अलिफा चुका कर कहा। मुल्सेंट खामोशी से पलट गई। इसे समझ नहीं आया कि इस मासूम और सच्चे जुमले का क्या जवाब दे। मेरा नाम सवा है, वो परी बोली। तुमने मेरी मदद की, अब मैं तुम्हारी जिंदगी में तब तक रहूंगी जब तक तुम्हारी जान बचा ना लूं, कम अज कम तुम्हें हंसा ना दूं। तुम थक जाओगी, और मैलेफिसेंट ने वार्निंग दी। आजमा के देख लो, उनसवा ने चमकती आंखों से कहा। दिन हफ्तों में बदले और उनसवा अपनी बात पर कायम रही। वो मुसलसल बोलती रहती, मैलेफिसेंट की खिड़की पर जंगली फूल रखती, मासूम लतीफ़े सुनाती और दियावल को भी हंसा देती। आहिस्ता आहिस्ता मैलेफिसेंट का सख्त दिल नर्म होने लगा। न किसी जादू से, न किसी अजीम कारनामे से, बल्कि खामोश लम्हात और छूटी छूटी मेहरबानियों से। और मैलेफिसेंट ने कभी कहा तो नहीं, मगर वो चलते वक्त आहिस्ता चलने लगी ताकि अनसवा साथ चल सके। वो दोनों एक अजीब जोड़ी थे, साया और रोशनी। मगर मोर्स की वादी में जहां नामुमकिन चीजें जन्म लेती थीं, वहीं सबसे नायाब जादू भी पैदा हुआ। मोर्स की फिजा बदलने लगी थी। जहां कभी खामोशी और तन्हाई का राज था, अब हल्की हंसी की आवाजें सुनाई देती थीं। नसवा की मौजूदगी में मैलेफिसेंट का दिल गोया धीरे धीरे एक नई धड़कन से हम आहंग हो रहा था। अलिफाक दिन, जब मौसम सरमा की पहली हुआ दरख्तों के पत्तों को चमका रही थी, नसवा एक छोटे से कांटेदार पौधे के गिर्द चक्कर लगा रही थी। ये क्या है? इसने पूछा। वो एक नींद का पौधा है, मैलेफिसेंट ने जवाब दिया। अगर इसे छेड़ा जाए तो सोने वाली धूल छोड़ता है। नसवा ने मुस्करा कर कहा, तो तुमने शहजादी को सोने के लिए ये इस्तेमाल किया था? मुल्सेंट ने कोई जवाब ना दिया, मगर नसवा की आंखों में कोई इल्जाम नहीं था, सिर्फ दिलचस्पी। कभी कभी मैलेफिसेंट ने धीरे से कहा, इंसान अपने दर्द में ऐसी चीजें कर बैठता है जो वो खुद नहीं समझ पाता। नसवा ने एक फूल मैलेफिसेंट की तरफ बढ़ाया। और कभी कभी एक दोस्त काफी होता है वो दर्द भुलाने के लिए। वो लम्हा दोनों के लिए खास था। एक ऐसी खामोशी जिसमें अल्फाज की जरूरत नहीं थी। दाल ऊपर दरख्त से नीचे उतरा और मैलेफिसेंट के कंधे पर आ बैठा। इसकी काली आंखों में भी कुछ बदला हुआ सा था, जैसे वो भी जानता हो कि इसकी मालिकन अब तन्हा नहीं। अलिफास रात, नसवा ने आसमान की तरफ देखा जहां एक शहाब साकिब गुजर रहा था। मैंने सुना है अगर किसी दोस्त के लिए दुआ की जाए तो आसमान सुआ लेता है, इसने कहा। मुल्सेंट ने चुपचाप नसवा को देखा। इसकी छोटी सी रोशनी, इसकी सादगी, इसकी बेलोस दोस्ती, सब कुछ एक अजीब सी ताकत बन चुकी थी। तो तुमने क्या मांगा? मैलेफिसेंट ने पूछा। नसवा ने हंस कर कहा, मैंने मांगा कि तुम कभी फिर से अंधेरे में न खो जाओ। और उस लम्हे में मैलेफिसेंट ने खुद को पहली बार एक नई रोशनी में देखा, एक ऐसी जिसमें वो तन्हा न थी। चंद दिन बाद मोर्स की सरजमीन पर एक अनजानी खामोशी छा गई। परिंदे जो हर सुबह नसवा के गीतों पर जागते थे, अब दरख्तों में छुपे बैठे थे। हुआ में कोई बेनाम सा खौफ तीर रहा था। मैलेफिसेंट ने यह तब्दीली महसूस की। वो जानती थी कि यह फितरत की ज़बान है, और फितरत कभी झूठ नहीं बोलती। अलिफास दिन शाम को नसवा गायब हो गई। मुल्सेंट ने सारी वादी छान मारी।
دریا جھیلیں پرانے غار جادو کے چشمے کہیں کچھ نہ ملا۔ دعال فضا میں منڈلا رہا تھا، اس کی آواز میں ایک بے چینی تھی جو ملفسنٹ نے کبھی پہلے نہ سنی تھی۔ اچانک وادی کے کنارے ایک درخت کے نیچے انسوا کی چھوٹی سی مالا ملی جو وہ ہمیشہ پہنے رکھتی تھی۔ اس پر ایک زہریلی چمک باقی تھی۔ میلیفیسنٹ نے اسے ہاتھ میں لیا، آنکھیں بند کی اور قدیم جادو کی ایک سرگوشی کی۔ تصور ظاہر ہوئی، ایک پرانی دشمن ملورا جو کبھی میلیفیسنٹ کی شاگرد رہی تھی، مگر جب اس نے تاریک جادو کے غلط استعمال کی کوشش کی میلیفیسنٹ نے اسے وادی سے نکال دیا تھا۔ مالورا اب لوٹ آئی تھی اور نسوا کو قید کر چکی تھی۔ اس کا مقصد سادہ نہ تھا، وہ میلیفیسنٹ کی کمزوری کو جاننا چاہتی تھی اور اسے توڑنے کا وقت آ گیا تھا۔ ملفسنٹ کی آنکھوں میں وہ پرانا شعلہ لوٹ آیا، مگر اس بار یہ انتقام کے لیے نہیں تھا، یہ حفاظت کے لیے تھا۔ اس نے اپنا ابا سنبھالا، دعال کو کندھے پر بٹھایا اور کہا، وقت آ گیا ہے، میں اسے واپس لا کر رہوں گی۔ اور یوں ایک نئی جنگ کا آغاز ہوا۔ مگر اس بار میلیفیسنٹ تنہا نہ تھی، اسے دوستی نے بدل دیا تھا اور دوستی کی خاطر وہ اپنی آخری سانس تک لڑنے کو تیار تھی۔ ملفیسنٹ آسمانوں میں بلند ہوئی، اس کے پروں سے تاریکی کی چادر لپٹ گئی۔ دعال اس کے ساتھ اڑتا، ہر جھاڑی، ہر پہاڑ، ہر دریا کو نگرانی میں لیتا۔ فضا میں اس کا جادو گونجنے لگا جیسے وادی خود بھی اس کی تڑپ محسوس کر رہی ہو۔ مالورا کا قلعہ دور مشرق کی پہاڑیوں میں واقع تھا، جہاں زمین بے رنگ اور فضا بوجھل تھی۔ قلعہ کوئی عام جگہ نہ تھی، یہ جادو سے بنا ہوا قلعہ تھا جو ہر پل اپنی شکل بدلتا، ہر دروازہ ایک فریب، ہر سایہ ایک جال۔ ملفیسنٹ نے قلعے کے دروازے پر قدم رکھا تو زمین نے خود کو لرزا، گویا اس کی آمد سے ڈر گیا ہو۔ اندر اندھیرا تھا، ایسا اندھیرا جو آنکھوں سے نہیں دل سے محسوس ہوتا ہے۔ الفاق آواز گونجی، آخرکار تم آ ہی گئیں میلیفیسنٹ۔ مالورا سیاہ لباس میں، آنکھوں میں سرخ روشنی، قلعے کے وسط میں کھڑی تھی۔ اس کے پیچھے شیشے کے ایک پنجرے میں انسوا بے ہوش تھی، اس کے پروں کی روشنی مدھم، جیسے امید بھی تھک چکی ہو۔ اسے چھوڑ دو، او میلیفیسنٹ کی آواز میں گونج تھا۔ مالورا ہنسی، ایک ایسی ہنسی جس میں درد بھی تھا اور حسد بھی۔ تم نے مجھے نکالا، تم نے مجھے کمزور کہا، مگر تمہیں کیا معلوم دوستیاں کمزوریاں بن جاتی ہے، اور یہ چھوٹی پری تمہاری سب سے بڑی کمزوری ہے۔ ملفسنٹ نے اپنی چھڑی بلند کی مگر پھر کچھ سوچا اور اسے نیچے کر دیا۔ تم جادو سے جیت سکتی ہو ملورا، لیکن میں آج تمہیں دل سے شکست دوں گی۔ مالورا نے حملہ کیا، کالے شعلے فضا میں لپکے۔ میلیفیسنٹ نے انہیں روک لیا، مگر لڑائی صرف جادو کی نہیں تھی۔ وہ ہر وار کے ساتھ ملورا کو اس کی یادیں دکھاتی گئی، جب وہ چھوٹی تھی، جب وہ ہنستی تھی، جب وہ کسی کو نقصان نہیں پہنچانا چاہتی تھی۔ مالورا کے ہاتھ کانپنے لگے۔ اس کے اندر کی وہ معصوم بچی کہیں چھپی بیٹھی تھی۔ میلیفیسنٹ نے اسے پکارا، اب بھی وقت ہے، واپس آ جاؤ۔ مالورا کی آنکھوں میں آنسو آ گئے مگر وہ کچھ کہہ نہ سکی۔ اس نے آہستہ سے انسوا کا پنجرا کھول دیا۔ انسوا نے آنکھیں کھولی، اس کی روشنی واپس آ گئی۔ اس نے میلیفیسنٹ کی طرف دیکھا، پھر ملورا کی طرف، اور دھیرے سے کہا، شکریہ کہ تم نے ہمیں پھر ایک موقع دیا۔ قلعہ ٹوٹنے لگا جیسے اندھیرا خود شرمندہ ہو گیا ہو۔ ملفسنٹ، انسوا اور دعال واپس مورس لوٹ آئے، مگر اب میلیفیسنٹ نہ صرف ایک دوست تھی بلکہ ایک امید، ایک رہنما اور ایک محافظ بھی۔ مالورا خاموشی سے میلیفیسنٹ کے ساتھ مورس کی حدود میں داخل ہوئی۔ درختوں نے اسے دیکھا، پرندوں نے اس کی سانس کی آہٹ پہچانی اور جادو نے اس کی روح کو پرکھا، مگر کسی نے کچھ نہ کہا، کیونکہ جب میلیفیسنٹ ساتھ ہو تو فطرت سوال نہیں کرتی، بس بھروسہ کرتی ہے۔ انسوا جو ہمیشہ بولتی رہتی تھی اس دن زیادہ خاموش تھی۔ اس کی ننھی روشنی ہلکی ہلکی دھڑک رہی تھی، جیسے کسی نازک احساس کی لے۔ کیا تم واقعی اس پر بھروسہ کر سکتی ہو؟ انسوا نے آہستہ سے پوچھا۔ ملفسنٹ نے آسمان کی طرف دیکھا جہاں شام کے رنگ گہرے ہو رہے تھے۔ میں اس پر بھروسہ نہیں کر رہی، اس نے کہا۔ میں اسے موقع دے رہی ہوں، جیسے تم نے مجھے دیا تھا۔ مالورا نے درختوں کے درمیان وہی جگہ دیکھی جہاں کبھی وہ میلیفیسنٹ سے سیکھا کرتی تھی۔ وہاں اب خزاں کے پتے بکھرے تھے اور ہوا میں کسی پرانی یاد کی خوشبو تھی۔ کیا مجھے یہاں رہنے کی اجازت مل سکتی ہے؟ ملورا نے پوچھا، اس کی آواز میں نہ غرور تھا نہ منت، بس سچائی تھی۔
ملسنٹ نے دعال کی طرف دیکھا جو ایک شاخ پر بیٹھا سب کچھ دیکھ رہا تھا۔ یہ فیصلہ میرا نہیں مورس کا ہے، لیکن اگر نسوا مان جائے تو شاید باقی سب بھی مان جائیں گے۔ نسوا نے تھوڑی دیر سوچا پھر مسکرا کر کہا، ایک شرط پر، تم روز مجھے کم از کم ایک مسکراہٹ دو گی، کیونکہ یہاں اندھیروں کے لیے نہیں روشنی کے لیے جگہ ہے۔ ملورا کی آنکھیں نم ہو گئیں۔ اس نے سر ہلایا۔ نوی کے اندر مورس نے اسے اپنانا شروع کر دیا۔ وہ جنگل کی روحوں کے ساتھ جادو بانٹتی، چھوٹے درختوں کو نئی شکل دیتی اور پرندوں کے لیے گیت گاتی۔ ملسنٹ اسے دور سے دیکھتی اور نسوا اس کے شانے سے لگ کر کہتی، پتہ ہے دوستی بھی جادو کی ایک قسم ہے۔ ملسنٹ مسکرا دیتی۔ وہ جانتی تھی کہ اندھیرے سے روشنی کا سفر مشکل ہوتا ہے، لیکن جب کوئی ساتھ ہو، چاہے وہ ایک چھوٹی سی پڑی ہو یا پچھتایا ہوا دشمن، تو یہ سفر ممکن ہو جاتا ہے۔